बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज आपको ज़हमत देने का मकसद ये था कि कुछ रोज़ कबल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए मैंने ये ऐलान किया था कि पहली क्लास से लेके 8वीं जमात तक के जो स्टूडेंट्स हैं उनको हम प्रोमोट कर रहे हैं, लेकिन 9वीं 10वीं 11वीं और 12वीं जमात के जो स्टूडेंट्स थे उनके लिए जो तरीक़ाकार था उसको फाइनलाइज़ करने के लिए हमारी जो स्टीयरिंग कमेटी एजुकेशन की उनकी एक सब कमेटी बनाई गई थी और उस सब कमेटी ने उस तरीक़ेकार को फाइनलाइज़ करना था। सब कमेटी की 2 या 3 मीटिंग्स हुई और उस मीटिंग्स में उन्होंने इस मसले को हल किया, उसके लिए अपनी सिफारिशात बनाई हैं और ये सिफारिशात हम स्टीयरिंग कमेटी में लेकर जाएंगे। लेकिन जो चीज़ें तय कर ली गई हैं वो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ ताकि हमारे सूबे के वो तालिब इल्म जो 9वीं क्लास से लेके 12वीं क्लास तक में पढ़ रहे थे मुख्तलिफ़ स्कूल्स और कॉलेजेस में, उनको ज़रा ये इत्मीनान हो कि हमने उनके मुतल्लिक़ क्या फ़ैसले किए हैं। मैंने आपको ये बताया था कि 9वीं जमात से जो 10वीं जमात में जाएगा स्टूडेंट, उसको हम प्रोमोट करेंगे बग़ैर किसी नंबर्स के, इसलिए कि उसका कोई हमारे पास बोर्ड्स के एग्ज़ाम्स का रिकॉर्ड नहीं है, तो उसको प्रोमोट कर दिया जाएगा 10वीं जमात में। जो 10वीं जमात में पढ़ने वाला बच्चा है उसका हमारे पास एक रिकॉर्ड मौजूद है, 9वीं जमात का रिज़ल्ट हमारे पास मौजूद है। हम उसे 9वीं जमात में जो परसेंटेज और जो मार्क्स थी उसकी बुनियाद पर 10वीं जमात में पास करेंगे और इजाफ़ी 3% मार्क्स उसको देंगे। तो अगर किसी बच्चे की परसेंटेज जो है वो 9वीं क्लास में 60% है, तो जब 10वीं क्लास में हम उसको प्रोमोट करेंगे 11वीं के लिए तो उसकी परसेंटेज जो है वो 63% हो जाएगी। 3% उसको इजाफ़ी मार्क्स देकर हम उनको पास कर देंगे। इसी तरह जो 11वीं जमात का स्टूडेंट है उसको हम प्रोमोट करेंगे बग़ैर किसी परसेंटेज और बग़ैर किसी मार्क्स के, और वो चला जाएगा 12वीं जमात में। इसी तरह जो 12वीं जमात का स्टूडेंट है उसको हम पास करेंगे 11वीं जमात के नतीजे की बुनियाद पर, और जो परसेंटेज उसकी 11वीं जमात में होगी उसमें 3% ऐड करके उसको हम 12वीं जमात से पास कर देंगे, प्रोमोट कर देंगे, वो आगे चला जाएगा। इसी तरह जो 9वीं जमात का तालिब इल्म जिसका भी कोई रिज़ल्ट नहीं है, जब वो 10वीं का इम्तिहान देगा अगले बरस, तो उसी परसेंटेज की बुनियाद पर उसकी 9वीं की परसेंटेज भी जो है वो कैलकुलेट कर ली जाएगी और वो उसकी परसेंटेज बन जाएगी 9वीं और 10वीं की मिला के। इसी तरह ये जो 11वीं जमात का तालिब इल्म है उसकी इसी तरह बनेगी। तो आसान बनाने के लिए मैं अर्ज़ कर दूँ आपसे कि 9वीं से 10वीं में जाने वाला बच्चा इस वक्त बग़ैर किसी परसेंटेज के जाएगा, वो प्रोमोट हो जाएगा। 11वीं जमात से 12वीं में जाने वाला बच्चा वो प्रोमोट हो जाएगा बग़ैर किसी परसेंटेज के, बग़ैर मार्क्स के, अगली जमात में चला जाएगा। लेकिन जब वो 10वीं जमात और 12वीं जमात के इम्तिहानात देंगे तो जो परसेंटेज उनकी 10वीं में और 12वीं में आएगी उसी को हम अज्यूम कर लेंगे कि 9वीं और 11वीं में भी उसकी परसेंटेज वही है और वही उसकी एक्यूमुलेटिव जो है परसेंटेज की बुनियाद पर उसको नंबर मिल जाएगा। और जो 10वीं का बच्चा है वो 9वीं की परसेंटेज की बुनियाद पर जाएगा, उसको 3% इजाफी मिलेंगे और 11वीं जमात के नतीजे पे वो प्रोमोट हो जाएगा। ये तो बड़ा एक सीधा सा था, वो हो गया। एक और चीज़ थी जिसमें मैंने आपको उस वक्त बताया था कि वो अभी तक एक मसला है जिसको हम हल करना चाहते हैं। वो ये चीज़ थी कि जो बच्चे कुछ पेपर्स में फ़ेल हो गए उनको हम क्या करें। तो जो फ़ैसला वफाकी हुकूमत ने किया था, जो NCC में हुआ था, वो इस तरह से था कि जो बच्चे 40% पेपर्स में फ़ेल होंगे उनको वो पास कर देंगे, लेकिन 40% से ज़्यादा पेपर्स में अगर वो फ़ेल होंगे तो उनको वो पास नहीं करेंगे। लेकिन हमारी जो स्टीयरिंग कमेटी ने सब कमेटी बनाई उसमें हमने ये फ़ैसला किया कि हम तमाम बच्चों को पास कर देंगे, चाहे वो सारे के सारे पेपर्स में ही क्यों ना फ़ेल हो। उसकी वजह उसकी ये है कि अगर हम किसी बच्चे को इस बुनियाद पर पास नहीं करते कि वो कुछ पेपर्स में फ़ेल हो गया है
تو ہمیں اس کو ایک چانس دینا پڑے گا کہ وہ امتحانات میں آ کر اپیئر ہو. اور اس پر کافی بحث ہوئی کہ ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ ان کو کسی چانس ہم دیں، لیکن چونکہ ہمیں اس بات کا یقین نہیں ہے کہ اگلے 1 مہینے میں، 2 مہینے میں، 3 مہینے میں حالات اس قابل ہوں گے کہ ہم بچوں کو امتحانات میں بٹھا سکیں گے کہ نہیں بٹھا سکیں گے. تو اس غیر یقینی صورتحال سے بچنے کے لیے یہ طے کیا گیا ہے کہ وہ بچے جو تمام سبجیکٹس میں اگر فیل بھی ہیں تو انہیں سمپل پاسنگ مارکس، کوئی ان کی پرسنٹیج زیادہ نہیں ہوگی، جتنے منیمم نمبرز ریکوائرڈ ہوتے ہیں پاس کرنے کے لیے جو 33% ہوتے ہیں، وہ 33% نمبرز ان کو دے کر ان کو ہم پاس کر دیں گے تاکہ وہ بھی اگلے سال چلے جائیں. اور اسی طرح سے جو بچے پرائیویٹ کینڈیڈیٹ کے طور پر اپیئر ہوتے ہیں، ایز اے پرائیویٹ اسٹوڈنٹ اپیئر ہوتے ہیں، کسی اسکول کی میں ان کی رجسٹریشن نہیں ہوتی ہے، ان کے لیے بھی اسی طرح کا فارمولہ جو ہے ہم اڈاپٹ کریں گے. تو ہوگا یہ کہ صوبہ سندھ میں تمام کے تمام بچے پہلی جماعت سے لے کر 12ویں جماعت تک وہ اپنی اگلی جماعتوں میں پروموٹ ہو جائیں گے بغیر کسی امتحان کے، اور اس کے اندر کوئی تفریق نہیں ہوگی کہ کون سا بچہ کتنے پیپرز میں فیل ہوا ہے یا کتنے پیپرز میں پاس ہوا ہے. اب 2 چیزیں ہوتی ہیں اس کے علاوہ بھی. کچھ بچے پاس ہو گئے ہوتے ہیں لیکن وہ اپنی مارکس کو امپروو کرنے کے لیے دوبارہ فارمز جمع کراتے ہیں اور وہ آ کر یہ خواہش ہوتی ہے کہ دوبارہ وہ پیپرز دیں. چونکہ وہ پیپرز ان کے نہیں ہو رہے ہیں لہٰذا ہم انہیں پروموٹ کر دیں گے، لیکن اگر ان کی خواہش ہو کہ وہ دوبارہ اپنی مارکس کو امپروو کرنے کے لیے امتحان دینا چاہیں تو اگلے سال جب یہ امتحانات ہوں گے وہ اس میں اپیئر ہو سکتے ہیں. ہم ان کی جو ایڈمیشن کی فیس انہوں نے ابھی دی ہوئی ہے، رجسٹریشن کی فیس، اسی فیس کی بنیاد پر ان کو بٹھا دیں گے، ایڈیشنل ان سے پیسے نہیں لیے جائیں گے. اسی طرح کچھ بچے ہوتے ہیں جو ایڈیشنل کوالیفیکیشن کے لیے یا اپنے سبجیکٹس یا گروپس کو چینج کرنے کے لیے اپیئر ہونا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی یہی طریقہ کار اڈاپٹ کیا گیا ہے. اس سال کوئی اسپیشل ایگزامینیشن نہیں ہوگا. اگلے برس جب یہ ایگزامس ہوں تو وہ اپنی اس سال کی جمع کرائی ہوئی فیس کی بنیاد پر ان پیپرز میں آ کر اپیئر ہو سکتے ہیں اور اپنی جو بھی ایڈیشنل کوالیفیکیشن ہو یا سبجیکٹ چینج کرنا چاہتے ہوں یا گروپ چینج کرنا چاہتے ہوں اس کے اندر وہ آ کر اپروو ہو سکتے ہیں. دیکھیں 9ویں جماعت میں جو اس وقت بچہ ہے اس نے بورڈ کا کوئی امتحان نہیں دیا ہوا، تو ہمارے پاس کوئی ایسا پیمانہ نہیں ہے کہ ہم اس کو کوئی پرسنٹیج دیں، تو اس کو ہم پرسنٹیج نہیں دیں گے اور 11ویں والے کو بھی پرسنٹیج نہیں دیں گے. وہ پروموٹ ہو جائیں گے اگلی کلاس میں. 9ویں والا 10ویں میں جائے گا، 11ویں والا 12ویں میں جائے گا، بغیر نمبرز کے، بغیر پرسنٹیج کے جائے گا اور وہ پاس ہو جائے گا، پروموٹ ہو جائے گا، پاس بھی نہیں بلکہ پروموٹ ہو جائے گا اگلی کلاس میں. لیکن جب وہ 10ویں کا امتحان دے گا اگلے برس اور 12ویں کا امتحان دے گا اگلے برس، تو جو اگلے برس ان کی پرسنٹیج آئے گی وہ ہم ازیوم کریں گے دونوں برسوں کی، 9ویں کی اور 10ویں کی اور 11ویں اور 12ویں کی. تو یہ اس طرح سے ہوگا. تو جو 10ویں جماعت کا ہے اور 12ویں جماعت کا ہے اس کا رزلٹ ہمارے پاس بورڈ کا موجود ہے 1 سال کا، تو اسی رزلٹ کی بنیاد پر ہم اس کو پروموٹ کریں گے، 3% اس کو ہم اضافی مارکس دے دیں گے. تو یہ اس کا طریقہ کار تھا. یہ ایک تو یہ چیز تھی، اس میں کوئی کنفیوژن ہوگا تو آپ سوال کر لیجئے گا. ایک 2 اور چیزیں بھی ہیں، میں وہ بھی آپ کے سامنے رکھ لوں. اس کے ساتھ ساتھ جو چینی کے ایشو پر آج بھی ایک پریس کانفرنس ہوئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ مرتضیٰ وہاب نے 3-4 روز قبل ایک بڑی تفصیلی اور بڑی مدلل پریس کانفرنس کی، جس میں یہ جو کمیشن کی رپورٹ ہے، چینی کے کمیشن کی رپورٹ ہے، اس کی بنیاد پر، اس کی سفارشات کے سامنے، اس کے جو اپنے ڈاکومنٹس ہیں اس کی بنیاد پر آپ کے ذریعے پوری قوم سے تفصیلات شیئر کی. لیکن اگر آپ ایک بات نوٹ کریں تو پی ٹی آئی نے ایک کام شروع کیا ہوا ہے پیپلز پارٹی کے خلاف بھی اور پی ایم ایل این کے خلاف بھی. وہ چلے جاتے ہیں جی نون لیگ نے یہ کیا، پیپلز پارٹی نے یہ کیا. نون لیگ اپنے جواب دے رہی ہے، میں صرف عرض کروں پیپلز پارٹی کے حوالے سے کہ جتنی بھی چیزیں اٹھائی جا رہی ہیں کہ جی ہم نے سبسڈی غلط دے دی اور آج شوگر ملوں کی بات کی گئی،
یہ تمام کے تمام ایشوز جو ایک JIT بنائی گئی تھی آصف علی زرداری صاحب اور پیپلز پارٹی کے دیگر رہنماؤں کے خلاف ثاقب نثار صاحب کے خواہش پر، اس میں یہ تمام چیزیں انہوں نے انویسٹیگیٹ کی ہیں، ایک چیز انہوں نے نہیں چھوڑی۔ شوگر ملیں بھی دیکھی ہیں، سبسڈی بھی دیکھی ہے، اور پتہ نہیں جو چیزیں کسی کا تعلق نہیں بنتا تھا وہ بھی ساری کھنگال ڈالی انہوں نے۔ ہر چیز کی تحقیقات ہوئی ہیں، اس کی بنیاد پر ریفرنسز بھی بنائے گئے ہیں، کچھ بنائے جا رہے ہیں اور وہ عدالتوں میں ہیں۔ ہماری صرف ایک گزارش ہے کہ وزیر اعظم نے جو یہ کمیشن بنایا تھا وہ بنایا کیوں تھا؟ یہ سوال صرف PTI کے لوگوں سے ہمارا ہے، وزیر اعظم سے ہے، اور ان کے جو یہ کچھ جگادری روزانہ بیٹھتے ہیں، جو چول قسم کے لوگ روزانہ بیٹھ کے دو چار یہ ڈرامے کرتے ہیں، ان سے ایک سوال ہے، جواب تو وہ کبھی نہیں دیں گے۔ اگر وزیر اعظم نے کمیشن بنایا اور اس لیے بنایا کہ چینی کی قیمتوں میں نومبر 2019 سے لے کر فروری 2020 تک بے پناہ اضافہ ہوا، اور اس ملک کے غریب لوگوں، عام لوگوں کی جیبوں سے 300 ارب روپے سے زائد کی رقم لوٹ لی گئی، ڈاکہ مارا گیا چینی کی قیمتوں میں اضافہ کر کے، وزیر اعظم نے ایک کمیشن بنایا کہ کمیشن تحقیقات کرے کہ چینی کی قیمتوں میں اضافہ کیوں ہوا ہے اور اس کے ذمہ دار کون ہیں۔ صرف ایک مقصد کے لیے کمیشن بنایا گیا۔ اس کمیشن نے، جو کمیشن بنایا گیا تھا 20 فروری 2020 میں، اس کمیشن نے اپنی ایک رپورٹ پیش کی 9 مارچ 2020 کو وزیر اعظم کو، اور جس میں بتایا کہ چینی کی قیمتوں میں اضافہ کیوں ہوا تھا، اس کے ذمہ دار کون ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس رپورٹ کی بنیاد پر کارروائی شروع ہو جاتی، لیکن چونکہ اس میں ان کے اپنے جن کو میں بین الاقوامی جگادری کہتا ہوں، جو PTI کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، جو بہت بڑے فنکار ہیں، جو PTI کی ATMs ہیں، عمران خان کی ATMs ہیں، جو پیسے کماتے ہیں، لوگوں کی جیبوں سے پیسے لوٹتے ہیں اور PTI کے اوپر اور وزیر اعظم کے اوپر خرچ کرتے ہیں، وہ لوگ سارے اس کے اندر ملوث تھے۔ تو انہوں نے اس کو بچانے کے لیے اور اس چینی کے اسکینڈل کو مزید بگاڑنے کے لیے، تاکہ اور لوگوں کو بھی اس میں شامل کریں، انہوں نے فورنزک کے نام پر مزید ایک کام شروع کرایا کہ اس کی فورنزک بھی کر لیں آپ مزید، اس کے بعد کارروائی کریں گے۔ خورشید شاہ کو گرفتار کیا تو کون سی فورنزک کرائی تھی بھائی؟ آصف علی زرداری کو گرفتار کیا تو کون سی فورنزک ہوئی تھی؟ فریال ٹائل پور صاحبہ گرفتار ہوئی تو کون سی فورنزک ہوئی تھی؟ شرجیل میمن گرفتار ہوا، آغا سراج دورانی گرفتار ہوا، کون سی فورنزک ہوئی تھی؟ ان کو تو آپ نے بغیر تحقیقات کے، بغیر انکوائریوں کے پکڑ کے اندر ڈال دیا۔ لیکن چلیں، چونکہ یہاں PTI کے کماؤ پوت پھنس رہے تھے، تو یہاں یہ کیا گیا کہ جی فورنزک کروا لیں۔ فورنزک بھی ہونی چاہیے کہ چینی کی قیمتوں میں اضافے کے جو لوگ ذمہ دار تھے، ان کے جو جرائم تھے، اس پر فورنزک کرائیں آپ۔ انہوں نے جو TORs بنائے، یہ انکوائری کمیشن جو بنایا گیا، وہ 2017 کا ایک قانون ہے جس کے تحت یہ کمیشنز بنائے جاتے ہیں، اور اس قانون میں یہ لکھا ہے کہ کمیشن بنایا جائے گا اور وہ کمیشن اپنے طے شدہ TORs کے مطابق کام کرے گا، اس TOR سے باہر نہیں جائے گا۔ یہ اس قانون میں لکھا ہوا ہے۔ جو TORs اس کمیشن کے بنائے گئے، اس میں یہ کہا گیا کہ 2019 اور 20 میں جو سبسڈی دی گئی ہے اور جو چینی کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، اس کے ذمہ داروں کا آپ تعین کریں۔ لیکن چونکہ اس کمیشن کی تحقیقات کی زد میں وزیر اعظم آ رہے ہیں، اسد عمر آ رہے ہیں، رزاق داؤد آ رہا ہے، حفیظ شیخ آ رہا ہے، بزدار آ رہا ہے، یہ 5 کے 5 لوگ PTI کی حکومتوں میں بیٹھے ہوئے وزراء ہیں، اہم لوگ ہیں۔ اب چونکہ ان کو بچانا مقصد ہے، تو انہوں نے پیپلز پارٹی کے دور کو بھی کھولا، سندھ حکومت کو بھی کھولا، PMLN کی حکومت کے دور کو بھی کھولا، اور سارے جو ہے وہ جوڑ کر کبھی شہباز شریف، کبھی مراد علی شاہ، کبھی کوئی اور، کبھی کوئی اور، ان کو اس پہ گھسیٹ کے لے کے آ گئے۔ ہمارا کہنا یہ تھا جب مراد علی شاہ صاحب کو بلایا گیا کہ بھائی 2019 اور 20 میں یا 18 اور 19 میں
सिंध हुकूमत ने किसी किस्म की कोई सब्सिडी दी नहीं है। कमीशन बनाया गया है जिन बरसों के लिए, वो हम पर लागू नहीं होते। लिहाजा हम समझते हैं कि कमीशन अगर पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत को बुलाना चाहता है तो या तो अपने TORs को अमेंड करें, अगर TORs अमेंड नहीं होते तो हमें बुलाने के इख्तियार आपके पास नहीं है। लिहाजा चीफ मिनिस्टर साहब आपके पास नहीं आएंगे। और हमने कानूनी पहलू था, कानूनी हमारा हक था, जवाज़ था, उसकी बुनियाद पर चीफ मिनिस्टर साहब अपेयर नहीं हुए। अब सवाल ये पैदा होता है कि चीनी महंगी हुई, जो आज भी महंगी है, चीनी की कीमतें कम नहीं हुई आज भी, 300 अरब रुपए लोगों की जेबों से चला गया। उसके जिम्मेदार का तयन करना था इस कमीशन ने। 1 मिलियन टन चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाज़त किसने दी? पहली इजाज़त ECC ने दी, और फिर उस ECC के इजलास में जो 10 लाख टन चीनी एक्सपोर्ट होनी थी, उसमें चूँकि मज़ीद इजाफ़ा करना था, उसको 11 लाख करना था, तो उसकी मंजूरी जो है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने दी, जो ख़ुद वज़ीर हैं कॉमर्स के। वज़ीर भी वो हैं, ये बात याद रखिए कि जिस डिपार्टमेंट का वज़ीर नहीं होता, कोई एडवाइज़र होता है, कोई स्पेशल असिस्टेंट होता है, तो वो डिपार्टमेंट वज़ीर आज़म के पास होता है। तो आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान वज़ीर सेहत भी हैं, वज़ीर कॉमर्स भी हैं। तो वज़ीर कॉमर्स ने उस समरी को बतौर वज़ीर आज़म, उसको बतौर इंचार्ज मिनिस्टर कॉमर्स, उस समरी को पढ़ा, उस समरी को अप्रूव किया, जिसमें 10 लाख से 11 लाख टन जो चीनी है उसको एक्सपोर्ट करने की इजाज़त दी गई। और जो उसमें पहले एक पाबंदी थी कि कोई सूबाई हुकूमत या वफाकी हुकूमत इसके ऊपर कोई किसी किस्म की सब्सिडी नहीं देगी, वो पाबंदी भी ख़त्म की गई। और उसके बाद पंजाब हुकूमत ने सब्सिडी दी, और पंजाब हुकूमत ने बोजदार साहब ने दी, और बोजदार साहब जाकर ये कह चुके हैं इसके सामने, कमीशन के सामने, कि उन्हें याद नहीं है कि वो कौन सी मीटिंग हुई थी जिसमें ये तय हुआ था। वज़ीर आज़म साहब ने मंजूरी दी, वो रिकॉर्ड पर है। जो चीनी की कीमतों में इजाफे की वजह बताई गई है इस रिपोर्ट, जो कमीशन जो में बढ़ी है, जिसके नतीजे में पाकिस्तानी कौम के 300 अरब से निकल के इनके कबाऊ पूतों की जेबों में गया है, उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ चीनी को एक्सपोर्ट करने का फैसला है। अब चीनी एक्सपोर्ट हुई, उसके ज़िम्मेदार वज़ीर आज़म है। इस कमीशन ने वज़ीर आज़म को नहीं बुलाया। क्यों नहीं बुलाया भाई? आसमान से उतरे हुए हैं। वज़ीर आज़म ज़िम्मेदार हैं इस मुल्क में चीनी की कीमत में इजाफे के। वज़ीर आज़म ज़िम्मेदार हैं इस मुल्क के लोगों की जेबों से निकलने वाले 300 अरब रुपए के। यहाँ इनसे बात करो तो कहते हैं शहबाज शरीफ ने ये किया, मुराद अली शाह ने ये किया। और भाई जो हमने किया हम उसका जवाब दे रहे हैं। नैब हम अब भी भुगत रहे हैं, भुगतते रहेंगे। तुम अपना जवाब दो। तुम जो फरिश्ते बनकर आए थे, जो तुम बता रहे थे कि हम तो बड़े साफ और शफाफ हैं, तुम जो कहते थे कि हमने तो बिल्कुल किसी को छोड़ना नहीं है, की रिपोर्ट आने के बाद भी वो जो सर से पांव तक एक्टिव एक नैब है वो खामोश बैठी है। नैब क्यों किसी को गिरफ्तार नहीं कर रही है? नैब ने क्यों असद उमर को गिरफ्तार नहीं किया? नैब ने क्यों हफीज शेख को गिरफ्तार नहीं किया? नैब ने क्यों रजाक दाऊद को गिरफ्तार नहीं किया? नैब ने क्यों वजीर आजम को गिरफ्तार नहीं किया? नैब ने क्यों बोजदार को गिरफ्तार नहीं किया? नहीं किया। ये सारा ड्रामा है। ये नैब न्याजी गठजोड़ जो है, ये अपोजिशन को दबाने का सिर्फ एक हथियार है। इनका मकसद एहतसाब नहीं है, इनका मकसद करप्शन का खात्मा नहीं है, इनका मकसद अपोजिशन का खात्मा है। मुझे हैरत होती है कि वज़ीर आज़म ने, आपको याद होगा, दवाओं की कीमतों में इजाफे का फैसला काबीना ने किया। शोर मचा, वज़ीर आज़म ने कहा इसकी भी तहकीकात कराओ। वो एक स्पेशल असिस्टेंट था, उसको तो हटा दिया।
तहकीकात कहाँ पहुँची किसी को नहीं पता। खुद काबीना को सदारत करते हैं, खुद फैसला करते हैं, फिर लोग जब शोर मचाते हैं फिर कहते हैं जी ये कैसे हो गया, इसकी तहकीकात करो। गैस की कीमतों में 2 मरतबा इजाफा काबीना ने किया, वज़ीर आज़म ने काबीना की सदारत की। उसके बाद जब पता चला गैस की कीमतें बढ़ गई, कहते हैं तहकीकात करो कैसे हो गई। फिर तहकीकात हुई, कुछ नहीं पता क्या हुआ। भारत से दवाई जहाँ जो अभी आनी थी बंद थी, सारा कुछ तिजारत कारोबार बंद था। भारत से इंपोर्ट की इजाज़त वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत काबीना ने कमेटी बनाई, उस कमेटी ने दी। जब शोर मचा तो कहते हैं तहकीकात करो ये कैसे हो गया। यार ये क्या मजाक है, खुद फैसले करते हैं काबीना की सदारत करते हुए, उसके बाद भूल जाते हैं कि काबीना ने हुआ फैसला। मुझे समझ नहीं आती कि काबीना में वज़ीर आज़म जब बैठे होते हैं वो उन पेपर्स को पढ़ते भी हैं कि नहीं पढ़ते हैं, कोई ने पढ़ के समझाता भी है कि नहीं समझाता है। चीनी की एक्सपोर्ट की इजाज़त खुद दी, चीनी की कीमतों में इजाफे का सबब खुद बने, उसके ऊपर तहकीकात भी खुद करवाई, रिपोर्ट भी आ गई, जिम्मेदार भी खुद हैं, फिर कोई नहीं पूछ रहा उनसे। मैं एक बात और बताना चाहता हूँ उन लोगों को जिन्होंने 2-3 और एमनेस्टी स्कीम्स के नतीजे में सहूलतें लेना शुरू कर दी हैं। जो वज़ीर आज़म का ट्रैक रिकॉर्ड मैं आपको बता रहा हूँ, खुद फैसले करते हैं, खुद मुकर जाते हैं, खुद तहकीकात करवाते हैं, खुद ही फिर जो है वो रिपोर्टें बना के कमीशन बना देते हैं। तो जो ये कंस्ट्रक्शन को रिलीफ मिला हुआ है, मैं यकीन से कह रहा हूँ आपको, ये वज़ीर आज़म खुद इस पर कमीशन बनाएगा। और जिन लोगों ने इससे फ़ायदा उठाया है, जो इनके अपने जुगादरी हैं, जो कंस्ट्रक्शन के काम में हैं, जो रियल एस्टेट का काम करते हैं, वो तो बच जाएंगे, बाकी सारे धर लिए जाएंगे और ये इंक्वायरी इसकी फिर होगी। तो ये वज़ीर आज़म साहब जो करते हैं उनको पता नहीं चलता मैं क्या कर रहा हूँ। इनके काबीना में, इनकी पार्टी में जो बैनुल अक़वामी जुगादरी बैठे हैं, जो लोग पीटीआई को फाइनेंस करते हैं, जो पीटीआई के ऊपर पैसे खर्च करते हैं, वो इस किस्म के फैसले कराते हैं, उससे फ़ायदा उठाते हैं, खुद साइड पे हो जाते हैं और बाकियों के लिए मुसीबत बन जाती है। और अल्टीमेटली जो नुकसान होता है वो पाकिस्तान की कौम का होता है। उनकी जेब से सैकड़ों हज़ारों अरब रुपए निकलकर इनके एटीएम्स की जेबों में चले जाते हैं। मैं मुतालबा करता हूँ कि अगर नैब ने अपनी गैर जानिबदारी साबित करनी है तो पीटीआई के उन तमाम वज़ीरों को, उन तमाम लोगों को फ़ौरन गिरफ़्तार करो जिनकी वजह से 300 अरब से ज़ायद रुपए पाकिस्तानी कौम की जेबों से निकलकर पीटीआई की एटीएम्स की जेब में गए और उन एटीएम्स के ज़रिए पीटीआई के ऊपर खर्च हुए हैं। मैं एक और बड़ा इशू है इम्पोर्टेंट, हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो बहुत बड़ी तादाद में दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में मौजूद हैं, इस हुकूमत की पॉलिसीज़ की वजह से जिस तरह से वो बेचारे उन मुल्कों में जलील और रुस्वा हो रहे हैं उसकी मिसाल नहीं मिलती है। पीटीआई अगर फॉरेन एक्सचेंज की ज़रूरत हो तो आप मिन्नतें करते हो अपने ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को कि खुदा के लिए आप जो है यहाँ पैसे भेजें। अगर आपको चंदा चाहिए हो तो आप इनसे मुतालबा करते हो ओवरसीज़ पाकिस्तानी से कि हमें चंदा दें आप, ताकि अपनी मईशत को ठीक करें और अपने जो लले तलले के खर्चे हम पूरे करें और उससे फिर लूटमार मचाएं। जो फॉरेन फंडिंग का केस भी इनका चल रहा है, उन्हीं से पैसे मांगते हो। आज वो दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में जलील और रुस्वा हो रहे हैं, बेचारे परेशान हैं बच्चों समेत। इस हुकूमत को कोई एहसास नहीं है सवाए ड्रामेबाजियाँ करने के। जो लोग आए हैं उनसे 3-3 गुना किराए ज़्यादा लिए गए, पीआईए ने ज़्यादा किराए लिए उनसे और भेड़ बकरियों की तरह उनको जहाज़ों में भरकर लेकर आए हैं। कोई जो SOPs हैं उसको फॉलो नहीं किया गया है, आपने वो वीडियोस भी देखी हैं। 3-3 गुना किराए ज़्यादा लेते हैं और उसके बाद उनको जिस तरह जहाज़ों में बिठा कर लाते हैं, वो बिल्कुल सारी दुनिया देखती है कि वो कोरोना के फैलाव का सबब बन रहे हैं। बेचारा किसी मुल्क से पाकिस्तानी जहाज़ में ठीक बैठता है, यहाँ उतरता है तो कोरोना का मरीज़ होकर निकलता है। ये PIA और इस हुकूमत की नालायकी और नाअहली है। यहाँ रोज़ाना आपके पास वीडियोज़ आती होंगी दुनिया में पाकिस्तान की एम्बेसीज़ के बाहर जिस अंदाज में वो पाकिस्तानी बेचारे दरबदर हो रहे हैं। कई दिनों से वो एम्बेसियों के बाहर सड़कों और फुटपाथों पर पड़े हुए हैं। इस हुकूमत को कोई उनका एहसास नहीं है। ये मैं मुतालबा करता हूँ कि उनके मसलों को हल किया जाए और PIA उनसे किराए कम ले
یہ کہنا کہ جی جہاز خالی جاتا ہے خرچہ ہوتا ہے، اور بھائی ان پاکستانیوں نے جو دوسرے ملکوں میں کما رہے ہیں، پاکستان کی اکنامی کو چلایا ہے ہمیشہ، ان کے لیے اگر پی آئی اے کچھ خرچ کر دے گا تو احسان نہیں کرے گا ان کے اوپر. آج وہ مشکل میں ہیں، آج ان کو ضرورت ہے مدد کی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو پیٹرول کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، پی آئی اے کو کوئی خرچہ نہیں ہو رہا، کوئی اس کے اوپر بوجھ نہیں پڑ رہا. ان کی ٹکٹوں کی قیمتیں کم ہونی چاہیے. پی آئی اے نے اپنی ٹکٹس میں سستے نہیں کیے اور مہنگے کر دیے ہیں، تو اس کا کوئی جواز نہیں ہے. ان سے جو ہے وہ واپس سستے ٹکٹ دیے جائیں ان کو، اور ان کو فوراً طور پر بلایا جائے. یہ جو میں نے اس دن بھی بات کی پی آئی اے کے حادثے کی، دیکھیں آج بھی پی آئی اے میں، یہ ریکارڈ کی بات بتا رہا ہوں، اس کے پیپر موجود ہیں. قانون کے مطابق، رولز کے مطابق، دنیا کے جو رولز ہیں، جو کیپٹن ہیں، جو پائلٹس ہوتے ہیں، وہ 12 گھنٹے کی فلائٹ کر سکتے ہیں مسلسل. 12 گھنٹے، اس سے زیادہ وہ فلائی نہیں کر سکتے. 4 گھنٹے اضافی ان کو دیے جا سکتے ہیں اگر کوئی صورتحال ایسی ہو جس میں یہ ضروری ہو جائے. یہ ایکسیپشنز ہیں، یہ نہیں کہ 16 گھنٹے، 12 گھنٹے ہے، 4 گھنٹے اضافی یہ رولز ہیں، اس کے مطابق ان کو دیے جا سکتے ہیں. اور خدا نہ خواستہ بہت ایمرجنسی ہو، کوئی بہت ہی ضروری ہو جائے، تو یہاں پر سول ایویشن ان کو 1 گھنٹے کا ویور دے سکتی ہے. یہ کیس ٹو کیس ہوتا ہے، کیس ٹو کیس ہوتا ہے. اگر کہیں ایسی صورتحال ہو تو وہ 17 گھنٹے ہو جاتے ہیں، بس اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. اس پی آئی اے کی موجودہ انتظامیہ نے سول ایویشن سے 4 گھنٹے کا بلینکٹ ویور لیا ہوا ہے. بلینکٹ ویور جو بین الاقوامی فضائی اصول جو ہیں، سول ایویشن کے جو رولز ہیں، اس کی وائلیشن ہے. اگر 16 گھنٹے ایک، اور اگر پائلٹ 4 ہوں تو یہ 18 گھنٹے ہوتے ہیں. اور 1 گھنٹہ وہ جو ویور آپ دے سکتے ہیں کیس ٹو کیس، 4 گھنٹے انہوں نے اور دے لیے ہیں. یہ 22-23 گھنٹے کی فلائٹ آپ کپتانوں سے کراؤ گے. اس کی وجہ سے جو سیفٹی میجرز ہیں، جو حفاظتی اقدامات ہیں پی آئی اے میں، وہ کمپرومائز ہو رہے ہیں. کوئی آواز نہیں اٹھا سکتا، اس لیے کہ جو آواز اٹھائے گا اس کو ملازمت سے نکال دیا جائے گا. کرونا آنے کے بعد یہ ایس او پیز ہر جگہ کے ہیں. ہم کہتے ہیں 50 سال سے بڑی عمر کا آدمی مسجد میں نماز پڑھنے نہ جائے. ہم کہتے ہیں 50 سے 55 سال کی زائد عمر کا آدمی مارکیٹ میں نہ جائے، شاپنگ مال میں نہ جائے، ٹرانسپورٹ میں نہ سفر کرے. ہم یہ کہتے ہیں نا، اس لیے کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو زیادہ چانسز ہوتے ہیں کہ وہ کرونا کا شکار ہو سکتے ہیں. ہماری پی آئی اے کی موجودہ انتظامیہ، انہوں نے جو کانٹریکٹ پہ پائلٹس رکھے ہوئے، جو ریٹائرڈ پائلٹس ہیں، جن کی عمریں 60 سال سے زیادہ ہیں، چونکہ وہ بیچارے کانٹریکٹ پر ہیں، ان کو بھیجا جاتا ہے کہ کرونا کے حالات میں جا کر یہ ساری فلائٹیں یہاں چلاؤ. جو اسپیشل فلائٹ چل رہی ہیں، اس میں میجورٹی جو ہے ان ریٹائرڈ 60 سال سے زائد عمر کے کانٹریکٹ والے پائلٹس کی ہے، جن کو بھیجا جاتا ہے. مطلب دنیا بھر کے ساری جو وائلیشن ہے وہ یہ پی آئی اے کی انتظامیہ کر رہی ہے. کوئی آواز نہیں اٹھاتا، اس لیے کہ جو آواز اٹھائے گا وہ نوکری سے نکل جائے گا. ہم صرف یہ مطالبہ کر رہے ہیں بھائی کہ خدا کے لیے پی آئی اے کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ جو دنیا بھر کے اصول ہیں اس پہ چلائیں. یہ جو بنیادی اصول ہیں، جو رولز ہیں، ان کی وائلیشن نہ کریں. آپ لوگوں کو ڈرا دھمکا کر ان کے اوپر ظلم اور جبر نہ کریں. جو طور طریقے دنیا چلا رہی ہے اس کے مطابق چلائیں. یہ سارے راستے فوراً بند ہونے چاہیے. پی آئی اے کے اندر جتنی ایسوسیشنز ختم کی گئی ہیں اس کو ایسینشیل سروسز ڈکلیئر کرنے کے بعد یہ فیصلہ واپس لیا جائے. یہ ان کا آئینی حق ہے. آئینی حق کو غصب کرنا نامناسب بات ہے، غیر آئینی بات ہے. یہ ختم ہونی چاہیے. اس کے بعد اگر آپ کوئی سوال کریں تو میں حاضر ہوں. دیکھیں، اس وقت پاکستان کی معیشت کی جو حالت ہے، جو ماہرین کہہ رہے ہیں، وہ پاکستان کی 70 سالہ تاریخ کی بدترین معاشی حالات کا ہم سامنا کر رہے ہیں.
اور یہ کرونا کی وجہ سے نہیں ہے، کرونا تو ابھی مارچ میں فروری میں آیا نا، اس سے پہلے اگر آپ ان کی معیشت کے حالات کو اٹھا کے دیکھیں تب بھی انہوں نے برباد کر کے رکھ دی معیشت. انہوں نے فگر فجنگ کی، اپنی جی ڈی پی گروتھ کے جھوٹے فگرز بتائے جو ثابت ہوئے ہیں. 1.9 تھی، انہوں نے زیادہ بتائی، جھوٹ بولا، قوم سے جھوٹ بولا، دنیا سے جھوٹ بولا، ورلڈ بینک سے جھوٹ بولا، IMF سے جھوٹ بولا، اپنی عوام سے جھوٹ بولا. جھوٹ بول کر اپنی معیشت کی گروتھ انہوں نے زیادہ دکھائی. اور آج بھی جو خبریں آ رہی ہیں کہ جب آپ کے پاس اتنی اسپیس ہے کہ جو آپ کو قرضوں کی ادائیگی کرنی تھی وہ ڈیفر ہو گئی ہے، ان حالات میں یہ مزید اتنے قرضے لینے جا رہے ہیں جو پاکستان کی تاریخ میں کسی حکومت نے نہیں لیے. جو پیپلز پارٹی کی حکومت نے 5 سال میں قرضے لیے، اس نالائق نااہل سلیکٹڈ حکومت نے 1 برس میں لیے. PMLN نے بھی ہم سے زیادہ قرضے لیے، لیکن PMLN نے بھی جتنے 5 سال میں لیے، اس نالائق نااہل حکومت نے یہ 18-20 مہینوں میں لے لیے ہیں قرضے. جتنی بے روزگاری اس نالائق اور نااہل سلیکٹڈ حکومت کے دور میں ہو رہی ہے، اس کی مثال کہیں نہیں ملتی ہے. جو مہنگائی اس نالائق نااہل اور سلیکٹڈ حکومت کے دور میں ہوئی ہے، اس کی مثال نہیں ملتی. تو اگر فائنینشیل ایمرجنسی کہیں لگنی چاہیے تو وہ وفاقی حکومت پر لگنی چاہیے، جہاں نالائق ترین لوگ بیٹھے ہیں، جہاں کرپٹ ترین وزیر بیٹھے ہیں، جن کی وجہ سے پاکستان کی عوام مصیبت کا شکار ہے. اس پر بالکل فائنینشیل ایمرجنسی لگنی چاہیے. سندھ حکومت اس وقت پاکستان میں تمام حکومتوں سے بہتر انداز میں گورن کر رہی ہے، بہتر انداز میں اپنی حکومت چلا رہی ہے، بہتر انداز میں اپنے شہریوں کی زندگیوں کو بچانے کی کوششیں کر رہی ہے. علی زیدی سے کبھی یہ پوچھ لیں کہ 18ویں ترمیم ہے کیا. اگر آپ کو یہ بتا دیں نا کہ اس 18ویں ترمیم کے ذریعے آئین کے کتنے آرٹیکل جو ہیں وہ تبدیل ہوئے تھے تو میں ساتھ چھوڑ دوں گا. یہ چول قسم کے لوگ ہیں سارے، ان کو کچھ نہیں پتا. یہ آتے ہیں یوں اسٹائل یہ کر کے. بھائی اس طرح کوئی باتیں ہوتی ہیں کیا؟ پتہ ان کو ککھ نہیں ہے. ان سے صرف آپ یہ پوچھ لیجئے کہ KPT میں آپ نے کیا کیا تھا، بس. اگر آپ کو یہ گالم گلوچ میں نہ اترا نا، صرف یہ پوچھے گا، کچھ نہیں. آپ یہ بھی نہیں کہے گا تم نے کرپشن کی ہے، مجھے نہیں پتا. صرف یہ پوچھیے گا کہ چیئرمین KPT سے تمہارا مسئلہ کیا تھا. تو ان کو 18ویں ترمیم کا کچھ نہیں پتا. 18ویں ترمیم 1973 کے آئین کے بعد پاکستان کی تاریخ کا وہ اتنا بڑا کارنامہ ہے پارلیمنٹ کا، جس پر تمام صوبے متفق تھے، تمام سیاسی جماعتیں متفق تھیں، جس کے ذریعے صوبوں کے درمیان جو خلیج تھی وہ ختم ہوئی ہے، جس کے ذریعے چھوٹے صوبوں کی بڑے صوبوں کے متعلق جو غلط رائے تھی، جو ایک تاثر تھا، وہ ختم ہوا ہے. صوبوں میں ایک ہم آہنگی پیدا ہوئی ہے، اور صوبوں میں اگر ہم آہنگی پیدا ہوتی ہے تو اس سے وفاق مضبوط ہوتا ہے. 18ویں ترمیم کے ذریعے اس نالائق نااہل سلیکٹڈ وزیر اعظم کو اختیارات ملے ہوئے ہیں. اس 18ویں ترمیم کے ذریعے پارلیمنٹ کو اختیارات ملے ہوئے ہیں. اس 18ویں ترمیم کے ذریعے صرف صوبائی خود مختاری نہیں ملی تھی، پارلیمنٹ خود مختار ہوئی تھی، وزیر اعظم خود مختار ہوا تھا. اور میں کہہ رہا ہوں یار، ان سے صرف پوچھ لو کہ 18ویں ترمیم میں کتنے آرٹیکلز تھے جن میں ترمیم ہوئی تھی. اگر آپ کو بتا دیں تو مان جاؤ. ان کو کچھ نہیں پتا. ان کو وہ واٹس ایپ پہ وہ میسج آتا ہے، جب کوئی سوال کرے تو کہہ دینا 18ویں ترمیم. اور اللہ کے بندے، 18ویں ترمیم ایک کارنامہ ہے. 18ویں ترمیم کی وجہ سے تم دعویٰ کر سکتے ہو کہ KPK کی حکومت نے بہت بڑی کارروائیاں کی، اچھے کام کیے ہیں. 18ویں ترمیم کے لیے عمران خان نے کھڑے ہو کر بڑے فخر سے کہا تھا کہ 18ویں ترمیم کی وجہ سے KPK میں ہم نے بڑے کام کیے ہیں. 18ویں ترمیم کے سب کہا تھا نا. تو یہ صرف سندھ کے لیے تھوڑی ہے، یہ پنجاب کے لیے بھی ہے، یہ KPK کے لیے بھی ہے. تو یہ چول قسم کی لوگوں کے باتوں میں مت جایا کرو، اس کو اگنور کیا کرو. دیکھیں، لاک ڈاؤن کے فیصلے ہر صوبائی حکومت نے خود کیے تھے. پھر جب سپریم کورٹ نے کہا کہ اس کے اوپر ایک نیشنل پالیسی ہونی چاہیے، اس کے بعد NCC کے پلیٹ فارم سے یہ ساری چیزیں ہوتی رہیں.
تو لاک ڈاؤن صوبائی حکومتوں کے آرڈرز کے مطابق جس طرح چل رہے ہیں تو برائے نام ہی ہیں، لیکن جو چل رہے ہیں وہ چلتے رہیں گے۔ این سی سی کی جو میٹنگ ہوئی تھی 7 مئی کو، اس میں یہ ہوا تھا کہ جو فیصلے این سی سی نے 7 مئی کو کیے ہیں وہ 31 مئی کو دوبارہ ہم ریویو کریں گے، لیکن 31 مئی سے پہلے ہی بہت ساری صوبائی حکومتوں میں اس میں رد و بدل کیا، اور یہاں پر بھی ہوا، کوئی سپریم کورٹ کے کہنے پہ ہوا۔ تو جو میٹنگ آج ہونی تھی اب وہ غالباً شاید کل ہو رہی ہے، تو کل این سی سی کی میٹنگ ہوگی، دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا فیصلے ہوتے ہیں۔ دیکھیں، اسکول جو ہیں وہ ان کی پراپرٹی ہے اپنی مالکان کی، اگر کرائے پہ ہیں تب بھی انہوں نے کرائے پہ لیے ہوئے ہیں، اگر ذاتی ہیں تب بھی ان کے ہیں۔ ابھی جا کے تالے کھولنے بیٹھ جائیں، کس نے منع کیا؟ ان کی پراپرٹی، ہم تھوڑی روکیں گے ان کو۔ ہم نے جو بند کیا ہوا ہے تدریسی عمل بند کیا ہوا ہے، اور وہ بند رہے گا۔ وہ کوئی اسکول مالک اپنی مرضی سے شروع نہیں کر سکتا۔ وفاقی حکومت نے این سی سی میں یہ طے کیا تھا کہ پورے ملک میں 15 جولائی تک اسکول بند رہیں گے۔ ہم نے وہ 15 جولائی کی ڈیٹ اناؤنس اس لیے نہیں کی کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہمیں اناؤنس کرنی ہو کوئی بھی تاریخ تو اس کے ساتھ ساتھ ہم پورا اپنا اکیڈمک پلان دیں، جس طرح ہم نے پہلے دیا تھا مارچ میں، وہ ہم پورا پلان دیں گے۔ اس لیے اس پر ابھی میں سمجھتا ہوں کہ ہم شاید ہمارا ارادہ ہے کہ منگل کو 2 جون کو اپنی اسٹیئرنگ کمیٹی کی میٹنگ کریں گے، اور اس میٹنگ میں یہ طے کر لیں گے کہ اکیڈمک پلان ہمیں کس طرح بنانا ہے اور اسکولز کب کھولنے ہیں۔ لیکن جو ہم نے پہلے اعلان کیا تھا کہ 1 جون سے اسکول اور کالجز کھلیں گے، وہ ہم نے وڈرا کر کے نیا آرڈر جو ہے وہ ایشو کر دیا کہ 1 جون کو اسکول نہیں کھلیں گے، اور نئی ڈیٹ ہم بعد میں اناؤنس کریں گے۔ تو یہ بڑا کلیئر ہے۔ جو پرائیویٹ اسکول مالکان کہہ رہے ہیں اسکول کھولنے ہیں، وہ ابھی سے کھول کے بیٹھ جائیں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ تدریسی عمل بند ہے، وہ بند رہے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ جس قسم کے حالات ہیں کوئی پیرنٹس ان حالات میں اپنے بچوں کو اسکول نہیں بھیجیں گے۔ دھونی صاحب، جیسے آپ نے 12ویں جماعت تک بات کی، 10ویں کے بعد 11ویں 12ویں میں پری میڈیکل ٹریننگ جیسی ٹف ایجوکیشن شروع ہو جاتی ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ ان کو پاس ڈائریکٹلی کر دیں گے تو ورک لوڈ بڑھے گا اور ہر کوئی آسان سمجھے گا کہ اب تو میڈیکل آرام سے ہم بیچلرس میں ایڈمیشن لے سکتے ہیں بنا پڑھے بھی؟ نہیں، دیکھیں، جو آپ کے پروفیشنل کالجز ہیں ان میں ایڈمیشن کے لیے اپنا ایک ریٹن ٹیسٹ ہوتا ہے، اور اس ٹیسٹ میں ہم کسی قسم کی کوئی رعایت نہیں دے رہے ہیں۔ اس ٹیسٹ میں البتہ یہ ضرور ہو رہا ہے، ہم نے بات کی ہے جو ڈپارٹمنٹ ہے بورڈز اینڈ یونیورسٹیز کا، اس سے کہ ان یونیورسٹی سے یہ گزارش ضرور کی جائے کہ جو منیمم پرسنٹیج ریکوائرڈ ہوتی ہے اس ٹیسٹ میں اپیئر ہونے کے لیے، اس میں کچھ ریلیکسیشن ضرور دے دیا جائے، تاکہ جو بچے امتحان نہیں دیں گے، ممکن ہے وہ زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہوں کہ ان کی پرسنٹیج بڑھے گی، تو کم از کم ان کے ساتھ زیادتی نہ ہو، وہ اس ٹیسٹ میں اپیئر ہو جائیں۔ لیکن اس ٹیسٹ کو پاس کرنے میں کسی قسم کی کوئی رعایت کسی طالب علم کو جو ہے وہ نہیں دی جائے گی۔ ٹھیک ہے جی؟ دیکھیں، میں ایک عرض کر دوں کہ یہ جی آئی ٹیز سب کے پاس ہیں، آپ لوگوں کے پاس بھی ہیں، ہر آدمی کے پاس ہیں، لیکن قانونی طور پر پاکستان کے قانون کے مطابق ان جی آئی ٹیز کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ جی آئی ٹیز بنائی جاتی ہیں صرف تحقیقات کرنے کے لیے، جس طرح کسی بھی جرم میں اگر کوئی شخص گرفتار ہو اور پولیس اس کی تحقیقات کرتی ہے اور اپنی تحقیقاتی رپورٹ عدالت کے سامنے پیش کر دیتی ہے، اس تحقیقاتی رپورٹ کی بنیاد پر کبھی بھی کسی شخص کے خلاف کارروائی نہیں ہوتی، اس لیے کہ وہ تحقیقات پولیس اپنی تحویل میں لینے کے بعد کرتی ہے، تو اس کو کوئی عدالت اتنا مستند تسلیم نہیں کرتی ہے۔ لہٰذا یہ جتنی جی آئی ٹی رپورٹس ہیں ان کی حیثیت بھی
उसी एक तहकीकाती रिपोर्ट की है जिस तरह कोई और आम तहकीकाती रिपोर्ट होती है। इसको पब्लिक करने से एक इम्कान होता है जो मैं समझता हूँ शायद जो इंसाफ की फराहमी है उसके रास्ते में हायल होने के इम्कानात होते हैं। जिस तरह आजकल मीडिया पर इन GITs को उछाला जाता है, हालांकि वो गलत होती हैं। मैं आपको सिर्फ एक मिसाल देता हूँ। डॉक्टर आसिम की भी एक GIT रिपोर्ट बनी थी ना 462 अरब रुपए का इल्ज़ाम था डॉक्टर आसिम के ऊपर कि उसने करप्शन की है। क्या हुआ उसका? डॉक्टर आसिम को दुनिया का अमीर तरीन आदमी बना दिया गया था उस GIT में। बिल गेट से ज़्यादा उसकी जायदाद और उसका पैसा था। अगर उस GIT रिपोर्ट को मान लें तो डॉक्टर आसिम दुनिया का अमीर तरीन आदमी और 462 अरब, मतलब किसको कहते हैं 462 अरब रुपए, उसकी उसने करप्शन की थी। अब मुझे बताइए क्या ये चीज़ें हकीकत से दूर दूर भी कहीं मिलती हैं? लेकिन चूंकि मीडिया पे बड़ा शोर शराबा मचा, इससे लोगों का ओपिनियन चेंज होने के इम्कानात होते हैं, इससे लोगों के साथ ज़्यादती हो सकती है। ये जो मीडिया पे एक माहौल बनता है वो असरअंदाज हो सकता है। जो इंसाफ का एक बुनियादी उसूल होता है कि वो फेयर होना चाहिए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये तमाम इल्ज़ामात जो GITs में लगे हमारी क़यादत के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर, उन पर सारी ये रेफरेंसेस हैं, मुकदमात हैं। कौन सी चीज़ है जिसमें किसी के ख़िलाफ़ केस नहीं बना हुआ? मुझे बताएं ना आप। सब पर तो है। तो ये मैं इनसे जो ये चमार जो है बेचारे, इनके 2-4 मिनिस्टर हैं, मैं कह रहा हूँ उनकी बातों को हैसियत नहीं दिया करें। मेरी उनसे गुजारिश है कि बाकी तो GITs थी ना, ये कमीशन तो आप लोगों ने बनाया, इसमें कहा गया है कि इमरान खान चोर है। ये कमीशन कहता है कि इमरान खान की वजह से इस मुल्क में चीनी महंगी हुई है। इमरान खान की वजह से 300 अरब रुपए पाकिस्तानी कौम की जेब से निकले हैं। और पहले इसको तो रगड़ा लगाओ, अंदर डालो। तुम तो कहते थे ना इमरान खान को भी नहीं छोड़ेंगे अगर वो करेगा। ये कमीशन कह रहा है, तुम्हारा बनाया हुआ कमीशन कह रहा है। मैं आपसे अर्ज करूँ, देखें जो बात मैं कह रहा हूँ वही आप कह रहे हैं। मेरी बात की आप तायीद कर रहे हैं कि जो GITs बनती हैं उनकी जो रिपोर्ट्स होती हैं वो मुसद्दिक़ा नहीं होती हैं, उसमें हकीकत इतनी नहीं होती है, उसमें सच इतना नहीं होता है। अब उसको अगर आप पब्लिक करते हैं तो वो जो इंसाफ के बुनियादी तकाजे होते हैं उस पर असरअंदाज हो सकती है। ये बात तो मैं कह रहा हूँ जो आप कह रहे हैं। तो GIT में 4-5 मुख्तलिफ इदारों के अफराद होते हैं जो तहकीकात करते हैं। अब जाहिर है कि भाई अगर डॉक्टर आसिम से आप इतनी चीज़ें उगलवा सकते हो कि दुनिया का अमीर तरीन आदमी हो जाए, 462 अरब की करप्शन हो जाए, तो भाई साबित करो। नहीं हो रही ना, गलत है बातें, क्योंकि उसका कोई सर पैर नहीं है। इसलिए मैं ये कह रहा हूँ कि GITs जितनी भी बनी है उनकी रिपोर्ट्स की बुनियाद पर फैसला नहीं होना चाहिए। अदालतों में केसेस हैं, मुकदमात हैं, अदालतें फैसला करें। अगर वो समझती हैं चीज़ें ठीक हैं, शवाहिद मौजूद हैं, सजाएं दें उसकी बुनियाद पर। यार एक अफसर देखें नहीं होता, GIT में मुख्तलिफ लोग होते हैं और GIT में मुख्तलिफ इदारों के लोग होते हैं और GIT में जो उगलवाया जाता है किस तरह से मुझे नहीं पता, अभी तक तो मेरी नहीं बनी लेकिन जो बनाया जाता है, उगलवाया जाता है, उसके अंदर लिख दिया जाता है कि यही उसने कहा, किन हालात में कहा, क्यों कहा, किस तरह से कहा, उसका तो आपको भी नहीं पता था ना। थैंक यू।